اے لوگو تم سب کے سب فقیر ہو اور غنی کون ہے اللہ سب محتاج ہیں سمد کون اللہ سب ضعیف ہیں قوی کون اللہ سب عاجز ہیں قادر کون اللہ سب مخلوق ہیں خالق کون اللہ سب محکوم ہیں حاکم کون اللہ سب ضعیف ہیں اور قوی کون اللہ سب عاجز ہیں قادر کون اللہ کچھ نہ تھا کائنات میں اور کون تھا اللہ اور پھر کچھ نہ رہے گا کون رہ جائے گا اللہ اول بھی کون اللہ آخر بھی کون اللہ ظاہر بھی کون اللہ باطن بھی کون اللہ تو کس کو راضی کرنا ہے کس سے محبت کرنی ہے والذین آمنوا اشد حبا للہ جو ایمان والے ہوتے ہیں انہیں سب سے زیادہ محبت کس سے ہوتی ہے اللہ سے ہمیں کس کی طرف دوڑ لگانی ہے ففروا الی اللہ دوڑ لگاؤ کس کی طرف مال کی طرف نہیں مال والوں کی طرف نہیں حکومتوں کی طرف نہیں حکومت والوں کی طرف نہیں بلکہ حکومت والے بھی مال والے بھی عہدے والے بھی وزارتوں والے بھی سب دوڑ لگائیں کس کی طرف اللہ کی طرف ہمارا مطلوب کون ہے اللہ